ونشوف التفاعل على مواقع التواصل الاجتماعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خان صاحب کی ایک تصویر کا سامنے آنا اور اس طرح سوشل میڈیا پہ تہلکہ مچ جانا, اس طرح غیر ملکی میڈیا کا ریئیکشن کافی زیادہ ہمارے لیے سرپرائزنگ تھا جو اس ویڈیو میں دیکھنے کو ملا. آپ بھی دیکھیے, اس کے بعد بات کرتے ہیں. لائک ضرور کیجیے گا. ونشوف التفاعل على مواقع التواصل الاجتماعي. تو دوستو, یہ ایک تصویر شاید ایڈجسٹ کی گئی ہے کسی عمران خان کے چاہنے والے سے یا عمران خان کے مخالف کی طرف سے, یہ سب شاید کیا گیا ہو, لیکن خان صاحب کی تصویر نے واقعی دھومیں مچائی ہیں پاکستان کے سوشل میڈیا پہ. ہر شخص نہیں ان کی ڈی پی بھی لگائی, نہ صرف ڈی پی بلکہ خان صاحب کے شرٹ کا جو کلر تھا وہ بھی کاپی کیا گیا. اور ریکارڈ ذرا دیکھیے کہ دراز پہ 95,000 عمران خان سٹائل شرٹس ایک دن میں سیل ہوئی. تو خان کا جنون تو ہے, خان سے محبت تو ہے واقعی, لیکن یہ ویڈیو کچھ عجیب سی تھی, اس لیے اس پر بات کرنا ہم نے مناسب سمجھی. آپ اپنی آرا دیجیے گا, شیئر بھی کیجیے, اسے اور سبسکرائب بھی کر لیجیے.